مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے عاقب الاسلام صاحب کی چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ جزاک اللہ خیرا۔ در دل میں چم جو نہیں ہوں باخود نگاہ نازنین، در دل میں چم جو نہیں ہوں باخود نگاہ نازنین، واللہ گم جوز کرام گمت بیتاب نازنین، واللہ گم جوز کرام گمت بیتاب نازنین، در دل میں چم جو نہیں ہو باخود نگاہ نازنین، طٰہٰ صفت یاسین لقب پیدا سپدوک در عرب، صفت یاسین لقب پیدا سپدوک در عرب، اعلیٰ حسب والا نسب توئے چوک نواب نازنین، گو کتاب نازنین، نوحاس نجات کو عد حصول تسعا کتاب نازنین، در دل میں چم جو نہیں ہو باخود نگاہ